یہ بہرحال یہ ایک اور تاکید میں کرنا چاہتا تھا. ایک اور آخری بات سن لیجئے. کسی اور مومن نے کہا کہ یہ مکس گیدرنگ سے متعلق جو ہمارے مخلوط عزیزان گرامی, شادیوں میں سب سے جو بدترین وقت ہوتا تبلیغ کا, میرے استاد ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ بہترین وقت موت ہوتا اور بدترین وقت تبلیغ کا شادی. شادی میں ہر آدمی آپس سے باہر ہوا ہوا ہوتا, وہاں پہ تبلیغ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو اب یہاں پہ آئے ہوئے تو اس لیے نسبتاً اب کہہ رہا ہوں, کیونکہ بہرحال اللہ کے رام یاد رکھے کہ جتنا ہو سکے کم از کم حجاب کا وہاں پہ ہماری شادیوں کے اندر پورا لحاظ رکھا جائے. ہماری جو مستورات ہیں وہ جناب سیدہ کی ماننے والی ہیں, جناب زینب کبرا کی ماننے والی ہیں. تو اللہ تو ہمارے یہاں پردے کا خاص خیال رکھا جائے. یہ میں اپنی ماؤں بہنوں سے بیٹیوں سے درخواست کر رہا ہوں کہ پردے کا خاص لحاظ رکھیں اور جس قدر ہو سکے وہ باپردہ رہیں اور پردے کا بالکل وہ اس کو ملحوظ خاطر رکھیں, کبھی بھی اس کی پامالی نہ ہو. کیونکہ ہم جناب سیدہ کے ماننے والے ہیں, جناب زینب کبرا. جناب زینب کبرا نے صرف اور صرف جناب سید الشہداء کی شہادت کا جناب پیغمبر علیہ السلام کو آ کے بتایا تھا جب روزے پہ آئی تھی. اور کیا قلعہ کیا تھا؟ یہ نہیں قلعہ کیا کہ نانا آپ کی امت نے کھانے کو نہیں دیا, آپ کی امت نے پانی نہیں دیا, آپ کی امت نہیں, کوئی گلہ نہیں کیا. گلہ کیا تو ایک گلہ کیا کہ آپ کی امت نے ہماری چادریں چھین لی. تو عزیزان گرامی جو ہماری جن ہم ہستیوں کے ماننے والے ہیں جنہوں نے خاص تاکید کی ہے, تو ان چیزوں کا ہمارا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے. اب مجھے نہیں معلوم یہ پیغامات پہنچ گئے ہیں نہیں پہنچ گئے. سب لوگ خواہشات کے اب ہو گئے غلام, ابلیسیت کا دور ہے بے پردگی ہے عام, پینے لگے لہو ہے تو کھانے لگے حرام, کہتا ہے دل کے بس ابھی آ جائیے ایمان, آ جائیے ایمان, گر دیر ہے مشیت پروردگار میں سبھی خوش ہے پورا عید
خدا بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔ لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی۔ لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی۔ وہ عرض و سما کا مالک یہ ملکہ بہرو بر کی، وہ عرض و سما کا مالک یہ ملکہ بہرو بر کی۔ زمین رکھ سا آسماں بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔ بارات چلی ہے در کی رحمت کے سائے سائے، بارات چلی ہے در کی رحمت کے سائے سائے۔ بارات کے آگے آگے قرآن قصیدے گائے، بارات کے آگے آگے قرآن قصیدے گائے۔ نبی سارے نبی سارے چلے بن کر براتی، ساتھ ہے زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔ یہ بنت اسد کہتی ہے سرکار ابو طالب سے، یہ اسد کہتی ہے سرکار ابو طالب سے، یہ بنت اسد کہتی ہے سرکار ابو طالب سے۔ میرے لال کی شادی ہے، میرے لال کی شادی، رحمت کی گھٹایوں برسے نہ رہ پائے، نہ رہ پائے کوئی بھی ہاتھ ہاتھ سے، اے علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔